کامل نبی کے بعد کامل نبی کے بعد بروں کو سمیٹنا حصہ ہے صرف حضرت پیران پیر کا دونوں جہاں کی رہتی ہے بازی اسی کے ہاتھ دامن ہے جس کے ہاتھ میں پیران پیر کا کامل یہ بات یاد رکھو بلکہ لکھ رکھو خالی نہ جائے گی کبھی نسبت کسی کے ساتھ پاس آتے ہیں میرے پاس آتے ہیں میرے اور نہ بلاتے ہیں مجھے پاس آتے ہیں میرے اور نہ بلاتے ہیں مجھے بھائی
مضمون کی بدمن کی بن کے خود شمع جو پروانہ بناتے ہے مجھے بن کے خود شمع جو اس کی قدرت کے تماشے نظر آتے ہیں مجھے مجھے
ترجمة
ساتھ ہے میرے اور نہ بلاتے ہیں